अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आप सुन रहे हैं तैमूर अहमद को। हम लोगों ने बात करना शुरू की थी गुनाहों के नुकसानात से मुतालिक कि गुनाह जो हैं वो इंसान की ज़िंदगी में उसके क्या क्या नुकसानात होते हैं। तो गुनाहों के नुकसानात में से एक नुकसान ये है कि जो शख्स गुनाह करता है, अल्लाह की नाफरमानी करता है, उन गुनाहों की वजह से अल्लाह सुब्हान तआला उसके रिस्क को तंग कर देता है, उसके रिस्क से बरकत ख़त्म कर देता है, उसके रिस्क को मुश्किल बना देता है। याद रखिए कि रिस्क जो है इसके फ़ैसले अल्लाह की तरफ से आते हैं। अक्सर क्या होता है कि हम में से हर शख्स ही चाहता है कि हमारा रिस्क बढ़ जाए, हमारे रिस्क में कसरत हो, हमारे रिस्क में बरकत हो। और जब हम रिस्क की बात करते हैं तो जो ही लफ्ज़ आता है ना रिस्क का, तो फ़ौरन हमारी आंखों के सामने डॉलर्स घूमना शुरू हो जाते हैं, पाउंड्स घूमना शुरू हो जाते हैं, पाकिस्तानी रुपये घूमना शुरू हो जाते हैं, और दिरहम और दिनार घूमना शुरू हो जाते हैं, सोने के जो है ढेर आंखों के आगे आना शुरू हो जाते हैं। तो हमें यूँ लगता है कि रिस्क से मुराद यह है कि बस माल का आना। रिस्क जो है बड़ा वसी इसका मफ़हूम है। रिस्क से मुराद क्या है कि हर वो चीज़ जो हमें अपनी ज़िंदगी गुजारने के लिए चाहिए वो रिस्क में आ जाती है। हमारी सवारी हमारे लिए रिस्क है, जिस घर में हम रहते हैं वो हमारे लिए रिस्क है, जो खाना हम खाते हैं वो हमारे लिए रिस्क है, जो लिबास हम पहनते हैं वो हमारे लिए रिस्क है, जो ज़िंदगी हम गुजार रहे होते हैं वो सब हमारे रिस्क में आ जाती है। तो जब हम कहते हैं ना कि अल्लाह की तरफ से हमें रिस्क चाहिए है, तो उसमें माल भी होता है, लेकिन माल के अलावा और भी बहुत सी चीज़ें हो सकती हैं। ज़रूरी नहीं कि हर दफ़ा माल ही बढ़ेगा, बल्कि होता क्या है कि कई दफ़ा माल नहीं बढ़ता, माल उतना ही होता है, लेकिन उस माल में अल्लाह सुब्हान तआला बरकत डाल देता है। नाफरमानी कर रहे थे, अल्लाह की नाफरमानी हो रही थी, लेकिन क्या हुआ कि उस वक्त माल उतना ही आ रहा था, लेकिन उसमें पूरी नहीं पड़ रही थी। जो ही अल्लाह की फरमाबरदारी शुरू की, गुनाहों को छोड़ा, तो माल तो वही था, लेकिन अल्लाह ने उस माल में ऐसी बरकत दी कि उसमें बड़े आसानी से गुजारा हो रहा है। तो बहरहाल जो रिस्क जो है इसकी जो फ़ैसले हैं वो कौन करता है? वो अल्लाह करता है। अल्लाह ताला ने कुरान में फरमाया, अवलम यअलमु अन्नल्लाह यबसुतु रिज़्क़ लिमन यशाअ व यक़दिर। क्या ये जानते नहीं हैं कि अल्लाह ही है जिसका चाहता है रिस्क बढ़ा देता है, जिसका चाहता है कम कर देता है। अमन हाज़ल्लज़ी यरज़ुकुकुम इन अमसका रिज़्क़ा। अगर अल्लाह तुम्हारा रिस्क बंद कर दे तो कौन है जो तुम्हें रिस्क देगा? इन्नल्लाह यरज़ुकु मन यशाअ बिग़ैरि हिसाब। अल्लाह जिसे चाहता है बेहिसाब रिस्क देता है। तो कहीं पे किसी का कम हो रहा है, किसी का ज़्यादा हो रहा है, किसी का बिल्कुल बंद हो रहा है, और किसी का अल्लाह ताला बहुत ज़्यादा दे रहा है। तो ये फ़ैसले किधर से हो रहे हैं? ये फ़ैसले अल्लाह की तरफ से आ रहे हैं। तो जब रिस्क की डिस्ट्रीब्यूशन के फ़ैसले अल्लाह के हैं, तो फिर इसको बढ़वाना, इसको कम करना, इसमें कुशादगी लाना, इसमें बरकत लाना, ये सब कहाँ से होगा? ये अल्लाह ही से होगा। तो जब अल्लाह से होना है तो फिर हमें फ़ैसले अल्लाह ही से करवाने। तो हमें क्या करना है कि मांगना भी अल्लाह से ही है, और हमें उन चीज़ों के बारे में पता होना चाहिए कि क्या ऐसी चीज़ें हैं जिनकी वजह से अल्लाह सुब्हान तआला हमारे रिस्क में कुशादगी देता है, बरकत देता है, और कौन सी ऐसी चीज़ें हैं जिसकी वजह से अल्लाह की तरफ से रिस्क में तंगी आना शुरू हो जाती है। अल्लाह ताला ने कुरान में फरमाया रिस्क किस तरीके से अल्लाह ताला देता है और किस वजह से देता है, क्योंकि ये जब फ़ैसला अल्लाह का है तो फिर अल्लाह सुब्हान तआला ने हमें ये बता भी दिया कि किस वजह से अल्लाह की तरफ से रिस्क बढ़ता है और किन किन चीज़ों की वजह से अल्लाह की तरफ से रिस्क कम होता है। अल्लाह ताला ने कुरान में फरमाया, वमन यत्तक़िल्लाह यजअल लहू मख़रजा। जो कोई भी अल्लाह का तक़वा इख्तियार करता है, अल्लाह से डरता है, अल्लाह की फरमाबरदारी करता है, अल्लाह की नाफरमानी से बचता है, अल्लाह ताला फरमाता है कि हम उसके लिए हर मुश्किल से निकलने का रास्ता बना देते हैं। वमन यत्तक़िल्लाह यजअल लहू मख़रजा व यरज़ुक़हु मिन हैसु ला यहतसिब। और हम उसको रिस्क ऐसी जगह से देते हैं जहाँ से वो सोच भी नहीं सकता। अब ये रिस्क जो बढ़ रहा है या इसमें बरकत आ रही है, अल्लाह सुब्हान तआला का वादा है कि तुम तक़वा इख्तियार करो, तुम अल्लाह की फरमाबरदारी वाली ज़िंदगी गुजारो, तुम अल्लाह की नाफरमानी छोड़ दो, गुनाहों को छोड़ दो, तो अल्लाह सुब्हान तआला ज़मानत दे रहा है कि मैं तुम्हें रिस्क ऐसी जगह से दूंगा जहाँ से तुम सोच भी नहीं सकते। तुम्हें खुद परेशान होने की ज़रूरत नहीं है, तुम्हें खुद लंबी चौड़ी प्लानिंग की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, तुम्हें कभी 16 घंटे 18 घंटे काम करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। अल्लाह सुब्हान तआला खुद तुम्हारे लिए रास्ते बना देगा
کہ میں نے کہاں سے تمہارے لیے رزق کا بندوبست کرنا ہے، یہ اللہ کی رسپانسبلٹی ہے، لیکن تمہارے کرنے کا کیا کام ہے کہ تم تقوی اختیار کرو، اللہ سے ڈرو، اللہ کی اطاعت والی زندگی گزارو، تو اللہ کی طرف سے تمہارے لیے رزق کے دروازے کھل جائیں گے، اور وہ کہاں سے ہوگا یہ اللہ کی ذمہ داری ہے۔ تو جب تقوی اللہ کی فرما برداری رزق کے آنے کا ذریعہ بن رہی ہے، تو جب ہم اس تقوی کو اپنی زندگی سے نکال دیں گے، اللہ کی فرما برداری چھوڑ دی اور گناہوں والی زندگی گزارنا شروع کر دی، تو کیا اس کے باوجود جب ہم گناہ کریں گے تو پھر یہ وعدہ رہے گا؟ یہ کمٹمنٹ تو اللہ کی اس صورت میں ہے کہ جب ہم تقوی اختیار کریں گے۔ جب تقوی نہیں کریں گے تو پھر رزق ملے گا نہیں، پھر رزق کی طرف سے کیا ہوگا؟ پھر اللہ کی طرف سے رزق کم ہونا شروع ہو جائے گا، پھر رزق میں مشکلات آنا شروع ہو جاتی ہیں۔ اگر مال موجود ہے لیکن اس میں برکت ختم ہوگی۔ کتنے ہی ایسے لوگ ہیں کہ جن کے پاس مال تو بہت زیادہ ہے، کثرت سے مال ہے، لیکن ان کی زندگی میں سیٹسفیکشن ہی نہیں ہے، وہ مال ان کے لیے وبال بن گیا۔ جب مال نہیں تھا تو پھر بھی ایک پرسکون زندگی گزار رہے تھے، مال کی کثرت ہوئی تو رات کی نیندیں اڑ گئیں۔ پہلے رات کو آرام سے سوتے تھے، اب رات کو سونے کی دوائی لے کے سوتے ہیں، سونے کی ٹیبلٹس لے کے سوتے ہیں، کس طرح نیند آ جائے۔ سارا وقت دماغ میں کیا ہے؟ اب کیلکولیٹر گھوم رہا ہے کہ فلاں جگہ پہ اتنے پیسے رکھے ہیں، فلاں جگہ پہ اتنے پیسے رکھے ہیں، وہاں سے پیمنٹ اتنی آنی تھی، یہ والے پیسے کوئی لے کے نہ چلا جائے، یہ والے پیسے میں نے اس کی پتہ نہیں پروٹیکشن کی ہے کہ نہیں کی ہے۔ مستقل زندگی میں کیا ہوا؟ بے چینی شروع ہوگی۔ مال نہ ہونے کی وجہ سے زندگی سکون میں تھی، مال آیا تو سکون ختم ہو گیا۔ تو اس کا کیا مطلب ہے؟ مال تو آ گیا، لیکن صرف مال کا آنا ہماری زندگی میں امپورٹنٹ نہیں ہے، بلکہ مال وہ والا مال کہ جس کے ساتھ ساتھ سکون بھی ہو، اطمینان بھی ہو، اور انسان کی زندگی جو ہے وہ ایک یہاں پہ وہ کہہ رہے ہیں کہ دنیا میں زندگی جو انسان کی جہنم نہ بن جائے، کہ وہ مال انسان اس سے بھاگتا پھرے کہ یہ کیا بلا میں نے اپنے ساتھ خود ڈال لی ہے۔ تو اللہ سبحانہ تعالیٰ تقوی کے ساتھ جب رزق دیتا ہے تو اس رزق میں پھر اللہ کی طرف سے برکت بھی ہوتی ہے، اطمینان اور سکون بھی ہوتا ہے۔ اسی طریقے سے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے قرآن میں ایک اور جگہ فرمایا وَلَوْ أَنَّ أَهْلَ الْقُرَىٰ آمَنُوا وَاتَّقَوْا لَفَتَحْنَا عَلَيْهِمْ بَرَكَاتٍ مِّنَ السَّمَاءِ وَالْأَرْضِ۔ اگر یہ بستی والے ایمان لے آتے اور تقوی اختیار کرتے تو ہم ان کے لیے آسمان اور زمین سے برکتوں کے دروازوں کو کھول دیتے۔ اور پھر آگے اللہ تعالیٰ نے کیا فرمایا؟ وَلَٰكِنْ كَذَّبُوا فَأَخَذْنَاهُمْ بِمَا كَانُوا يَكْسِبُونَ۔ لیکن ان لوگوں نے کیا کیا؟ انہوں نے انکار کر دیا، جھٹلا دیا، اللہ کی نافرمانی شروع کر دی، اللہ کا انکار کر دیا۔ تو اللہ تعالیٰ کیا فرماتے ہیں؟ پھر ہم نے ان کو ان کے اعمال کی پاداش میں پکڑ لیا۔ کہ جب اللہ کی طرف سے کمٹمنٹ تھی کہ تم ایمان پہ آ جاؤ، تقوی اختیار کرو، تو اللہ سبحانہ تعالیٰ یہاں پہ گارنٹی دے رہا ہے، ضمانت دے رہا ہے، کمٹمنٹ دے رہا ہے کہ میں تمہارے لیے آسمان اور زمین سے برکتوں کے دروازوں کو کھول دوں گا۔ لیکن بجائے اس کے کہ تقوی اختیار کیا تھا، اللہ کی آیات کا انکار کر دیا، اللہ کے احکامات کا انکار کر دیا، اللہ کی ماننے کے بجائے اپنی منمانی زندگی شروع کر دی، اللہ کی اطاعت کے بجائے خواہش نفس کے پیچھے چلنا شروع کر دیا، اللہ کے بتائے ہوئے احکامات کو پورا کرنے کے بجائے شیطان کے بتائے ہوئے طریقوں کے اوپر چلنا شروع کر دیا، اور اللہ کی نافرمانی والی زندگی شروع کر دی، اور اس زندگی میں مطمئن ہو گئے اور اپنے آپ کو سمجھتے رہے کہ ہم بہت بڑا کمال کر رہے ہیں۔ اللہ کو چھوڑ کے، یاد رکھیں کہ اللہ کو چھوڑ کے اگر ہم زندگی گزاریں گے تو ظاہری طور پہ چاہے ہمیں بالکل ٹھیک لگ رہا ہو، ظاہری طور پہ ہمیں لگ رہا ہو کہ نہیں سب کچھ بالکل ٹھیک چل رہا ہے، لیکن اگر اللہ کی نافرمانی والی زندگی ہے تو یقین رکھیے کہ کبھی بھی اس زندگی میں، کبھی بھی اس میں سیٹسفیکشن نہیں ہو سکتی، اس میں اطمینان نہیں ہو سکتا، اس میں سکون نہیں ہو سکتا، اس میں جو ایک دل کے اندر ایک ہلکا پن ہوتا ہے وہ نہیں ہو سکتا، کیونکہ نافرمانی جب بھی ہوتی ہے وہ انسان کے دل میں مستقل کھٹکتی رہتی ہے۔ جو انسان چوری کر کر کے اپنے اکاؤنٹس بھرتا ہے، دیکھنے میں تو لگتا ہے کہ اس کے پاس فراری آ گئی ہے، لیکن آپ اس سے جا کے پوچھیں اس کی زندگی میں 24 گھنٹے میں کوئی سکون نہیں ہوگا، ہر وقت اس کے دل میں ایک کھٹکا لگا رہے گا کہ ابھی اگر کسی کا فون آ گیا تو اور کسی نے مجھ سے پوچھ لیا، کہیں پہ اکاؤنٹیبلٹی شروع ہوگی، کہیں پہ پولیس آ گئی تو یہ سب کیا ہوگا۔ وہ انسان مال تو لے لیتا ہے اللہ کی نافرمانی کر کے، لیکن اپنی زندگی کا سارا سکون برباد کر دیتا ہے۔ تو جب بھی اللہ کی نافرمانی سے کوئی بھی چیز ہوگی تو ظاہری طور پہ وہ جتنی مرضی خوبصورت لگ رہی ہو،
اس میں حقیقت میں کیا ہے، اس میں سکون نہیں ہوگا۔ تو یہاں پہ بھی کیا پتہ لگتا ہے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کی طرف سے جب ہم تقوی اختیار کریں گے تو اللہ کی طرف سے رزق کے دروازے کھل جائیں گے، برکتوں کے دروازے کھل جائیں گے۔ ایک حدیث میں آتا ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ انسان گناہوں کے ارتکاب کی وجہ سے اپنے رزق سے محروم ہو جاتا ہے، کہ جب انسان گناہ کرتا ہے تو گناہوں کی وجہ سے کیا ہے کہ انسان کا رزق کے اندر تنگی آنا شروع ہو جاتی ہے۔ تو کیا کرنا ہے کہ جو گناہوں کی جو نقصانات ہیں ان میں سے یہ بہت بڑا نقصان ہے کہ اس گناہ کی وجہ سے جب انسان گناہوں والی زندگی گزارتا ہے تو اس کی وجہ سے انسان کی زندگی میں سے رزق کم ہونا شروع ہو جاتا ہے، یا پھر اس رزق میں سے برکت ختم ہو جاتی ہے اور اس میں کوئی اطمینان اور سکون نہیں ہوتا۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو گناہوں سے محفوظ رکھے اور ہم سب کو رزق جو ہے وہ رزق حلال عطا فرمائے، برکت والا رزق عطا فرمائے۔ بارک اللہ علیہ ولکم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔